جو اس وقت قلم کی دنیا میں مشہور مانے جا رہے ہیں. اور آپ جانتے ہیں فیس بک یوٹیوب ٹویٹر اور آپ پر ٹویٹر کے اور آپ پر اگر کوئی شاعر اصبحر خالی کلام لکھتا ہے تو اس کے اندر وہ ہمت ہے, وہ چھمتا ہے, وہ ان کے کلیجے میں طاقت وہ پاور ہے کہ فیس بک کے اور آپ پر بھی ادھر سے فوراً ریپلیسمنٹ کومنٹ لکھتے ہیں کہ تیرا شعر یہ بالکل غلط جا رہا ہے. ایسے شاعر جو جناب خطیب حیدر صاحب ہیں اسٹیج پر جلوہ افروز ہیں, میں ان سے گزارش کر رہا ہوں کہ آپ تشریف لائیں اس شعر کے ساتھ کہ میرے مولا مجھے وہ حسن بصارت دے دے, میرے مولا مجھے وہ حسن بصارت دے دے, تیری قدرت میں ہے اوصاف خلافت دے دے. لے کے بولیے سبحان اللہ, تیری قدرت میں ہے اوصاف خلافت دے دے. ایک طرف میں ہوں مقابل میرے لاکھوں باطل, ایک طرف میں ہوں مقابل میرے لاکھوں باطل, میرے اللہ مجھے ذوق شہادت دے دے. اور یہ شعر دماغ میں ایڈ کیجئے اور سنیے کہ میرے مال اندھے خوابوں کو اصولوں کی ترازو دے دے, اندھے خوابوں کو اصولوں کی ترازو دے دے, میرے مالک مجھے جذبات پہ قابو دے دے, اور میں سمندر بھی کسی غیر کے ہاتھوں سے نہ لوں, میں سمندر بھی کسی غیر کے ہاتھوں سے نہ لوں, ایک قطرہ بھی سمندر ہے اگر تو دے دے. آئیے اسی شعر کے ساتھ جناب خطیب حیدر صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ممبر نور پر جلوہ بار علماء کرام, شورائے اسلام, نقیب اعظم ہندوستان جناب تنویر زکی صاحب مفتاحی دامت برکاتہ بلا لیا, سامنے بیٹھے بازوق سامعین کرام, پردے سے سننے والی فاطمہ خاتون اسلام, چار مصرے سے شعری سفر کا آغاز کرنا چاہوں گا. قبل اس کے گنبد خضرا میں آرام فرما رہے مدینہ کے تاجدار, ہم غریبوں کے غم گسار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں ہدیہ دعا پیش کریں. سب مل کر پڑھیں بآواز بلند اللہم صلی اللہ علیہ محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. بات پہلے سے طے ہے کہ کس شاعر کو کتنی دیر پڑھنا ہے. دس منٹ میرے کھاتے میں آیا ہے اور یہ آج آخر شب کا جلسہ ہے. بالکل ایمانداری کے ساتھ میں دس منٹ میں اپنی بات کو پوری کروں گا, پھر آپ سے رخصت چاہوں گا. آئیے حضرات عشق و محبت میں ڈوب کر ایک مطلع ایک شعر حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ فرمائیں ارشاد. میرے بڑے ہی پرانے دوست جناب قاری شمشاد راہی صاحب کی خصوصی توجہ کا طالب, عمومی آپ تمامی حضرات کی خصوصی توجہات کا طالب حاضر کرتا ہوں. ملاحظہ کریں. بالکل آتا ہے. نبی سے عشق گر کامل نہیں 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 ہے. سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے. سبحان اللہ. سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے. سمجھ لو دل تمہارا دل نبی سے عشق گر کامل نہیں ہے. نبی سے عشق گر کامل نہیں ہے. سمجھ لو دل تمہارا دل
سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے. لوگ نبی سے محبت کرتے ہیں ذرا تڑپ کر کہہ دیجئے نا سبحان اللہ. اور یہ مطلب اور یہ شعر بطور خاص ملاحظہ کریں, سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے, سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے. تو کیا سمجھے ہے کیا عشق بلالی, تو کیا سمجھے ہے کیا عشق بلالی, تیرے سینے پہ رکھی سل نہیں ہے, اللہ تیرے سینے پہ رکھی سل نہیں ہے. تو کیا سمجھے ہے کیا عشق بلالی, تیرے سینے پہ رکھی سل نہیں ہے, تیرے سینے پہ رکھی سل نہیں ہے. سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے. بہت خوب پاکیزہ اور محبوب سماعتوں کے حوالے محبتوں سے نواز رہے ہیں جناب قاری شمشاد راہی صاحب, اللہ تعالیٰ آج کرتا ہوں ملاحظہ کریں, ارشاد. سمجھ لو دل تمہارا دل نہیں ہے, عطا کر لے جو وقتوں پر نمازیں, عطا کر لے جو وقتوں پر ملاحظہ فرمائے, ارشاد کہنے جو وقتوں پر نمازیں, ادا کہنے جو وقتوں پر نمازیں, میری نظروں میں وہ کاہل نہیں ہے, میری نظروں میں وہ کاہل نہیں ہے. اور ایک شعر شمشاد بھائی دیکھیں گے, ارشاد آپ کے حوالے سے تمام سامعین تک پہنچاتا ہوں, ملاحظہ فرمائیں, عطا ہو جو نعتِ پاک سننے کا ہو عادی, جو نعتِ پاک سننے شخص پھر غافل نہیں ہے, تو ایسا شخص پھر غافل نہیں ہے, تو ایسا شخص پھر غافل نہیں ہے. اگر ماں باپ ہیں ناراض تجھ سے, اگر ماں تجھ سے, تو پھر جنت کے تو قابل نہیں ہے, تو پھر جنت کے تو قابل نہیں ہے, تو پھر جنت کے تو قابل بطور خاص ملاحظہ فرمائے, ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے, اللهم صل علی محمد النبی الامی وعلی آلہ وسلم تسلیما. جناب مفتی ہمایوں اقبال صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی دعائیں لیتے ہوئے یہ مطلب بطور خاص ملاحظہ فرمائے, ارشاد. پڑھے بھائی پڑھے, بے خوف و خطر پڑھے, ماشاءاللہ سامعین یہاں کے بڑے حساس اپنے علاقے کے شاعر کو اچھے انداز سنتے, پتا نہیں ہم لوگوں کا کیا عشق. پڑھے بھائی, خدا کا
और नबी का वो खुदा का और नबी का वो दुलारा हो नहीं सकता। क्या बाहर बार बार आए खुदा का और नबी का वो खुदा का और नबी का वो दुलारा हो नहीं सकता खुद दुलारा खुदा का और नबी का वो खुदा का और नबी का वो दुलारा हो नहीं सकता दुलारा हो नहीं सकता जो मुनकिर है सहाबा का हमारा हो नहीं सकता जो मुनकिर है सहाबा का हमारा हो नहीं सकता खुदा का और नबी का वो दुलारा हो नहीं सकता। फरमाए बहुत अच्छा जो सुन्नत को समझता है किसी तकलीफ का बाइस जो सुन्नत को समझता है जो सुन्नत को समझता है किसी तकलीफ का बाइस किसी तकलीफ का बाइस जो सुन्नत को समझता है किसी तकलीफ का बाइस हबीबे किबरिया का वो हबीबे किबरिया का वो तो प्यारा हो नहीं सकता हबीबे किबरिया का वो तो प्यारा हो नहीं सकता। और ये भी शेर बिलखुसूस मुलाहिज़ा करें इरशाद नबी की नात खानी में जिन्हें हम सर्फ करते हैं नबी की नात खानी में नबी की नात खानी में जिन्हें हम सर्फ करते हैं जिन्हें हम खर्च करते हैं जिन्हें हम सर्फ करते हैं नबी की नात खानी में जिन्हें हम सर्फ करते हैं यही लम हाथ में जिन में यही लम हाथ में जिन में खसारा हो नहीं सकता यही लम हाथ में जिन में खसारा हो नहीं सकता जो मुनकिर है सहाबा का हमारा हो नहीं सकता। एक मर्तबा पूरा मजमा कहिए सुभान अल्लाह। और ये शेर आखिर मुलाज़ा फरमाए हमें नाते नबी से ही सुकून चैन मिलता है हमें नाते नबी से ही सुकून चैन मिलता है सुकून चैन मिलता है हमारा फिल्मी गीतों पर हमारा फिल्मी गीतों से गुजारा हो नहीं सकता हमारा फिल्मी गीतों से गुजारा हो नहीं सकता गुजारा हो नहीं सकता बदामा खुल
کشمیر کی وادی مگر ہے در بدامہ خلد ہے کشمیر کی وادی مگر ہے در مدینے سا کوئی دلکش مدینے سا کوئی دلکش نظارہ ہو نہیں سکتا نظارہ ہو نہیں سکتا خدا کا اور نبی کا وہ دلارہ ہو نہیں سکتا دلارہ ہو نہیں سکتا